अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त अरशद अली, और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं टॉक विद अरशद अली वान। नाजरीन, आज हम जिस मौजू पे बात करने के लिए यहाँ पे आए हैं वो है इस्लाम में बहुत सारे जो फ़िरके हैं, उनमें कुछ लोग जो हैं वो औलिया इकराम को मानते हैं और कुछ लोग औलिया इकराम को नहीं मानते। आज के जो हमारे मेहमान इसके ऊपर गुफ्तगू करने के लिए आए हैं वो हैं सैयद रज़ा गिलानी साहब। आज हम इनसे पूछेंगे कि ये जो औलिया इकराम है इनका इस्लाम के अंदर क्या किरदार है। और एक आजकल बहुत मशहूर सोशल मीडिया के ऊपर मिर्ज़ा जहलमी के नाम से मशहूर हुए हैं, उनके बारे में पूछेंगे कि वो तो कहते हैं जी बाबे तो कोई शय ही नहीं है, तो उनके बारे में भी आज इंशाल्लाह शाह साहब से सवाल करेंगे। आइए शाह साहब से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। शाह साहब कैसे हैं आप? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह जी। अल्लाह शाह साहब, मैं अपने प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले एक शेर अर्ज करना चाहूँगा। जी। निगाहे कम से न देख किसी रिंद को, निगाहे कम से न देख किसी रिंद को, शायद उस करीम को तू पसंद है या वो पसंद है। तो शाह जी, सबसे पहले मैं सवाल करूंगा कि औलिया इकराम जो हैं वो हमारे इस्लाम के अंदर क्या अहमियत रखते हैं, क्या उनका किरदार है और किस तरह उन्होंने इस्लाम को फैलाया। जी बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। सबसे पहली बात यह है कि हमारे बरे सगीर में सबसे ज़्यादा किरदार औलिया इकराम का है, और औलिया इकराम वो हस्तियां हैं जिन्होंने अपने दुनिया के लिए कुछ नहीं, दीन के लिए सब कुछ किया। बिल्कुल, बेशक ऐसे। असल में बात ये है कि कुछ नाम निहाद ऐसे लोग हैं जो कहते हैं जी बुज़ुर्गों को नहीं मानना चाहिए। औलिया इकराम ने ये बरे सगीर के अंदर जितना इस्लाम फैलाया, ये किसी मौलवी ने फैलाया। ये सबसे ज़्यादा इस्लाम अल्लाह के बंदों ने फैलाया। आप उस्मान बिन अली हजवेरी, दादा अली हजवेरी सरकार को देख लें। लोग अक्सर बातें करते हैं उनके मुतल्लिक। मुझे ये बताएं कि वो अपना घर बार छोड़ के इधर आए, उन्होंने इधर आके इस्लाम के लिए तवज्जो की। कोई उन्होंने अपना कोई बीवी बच्चे के लिए कुछ जागीर तो नहीं बनाई, किस लिए आए? इस्लाम के लिए। तो ये महज लोगों की बातें हैं। हालांकि कुरान करीम में इसके अंदर अल्लाह ताला की ज़ात ने बहुत बारीकी से कुछ ऐसी बातें हैं जो कही हैं कि वला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात, जो अल्लाह के रास्ते पर शहीद हो जाए उन्हें मुर्दा मत कहो। बेशक। अक्सर लोग कहते हैं जंग के अंदर जो शहीद होते हैं ना, वो ही शहीद हैं। नहीं, वो शहीद नहीं होते। वो उनका शहादत का मुकाम और है, इनका शहादत का मुकाम और है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जंग से वापस आए तो आप आके कहने लगे कि आओ अब इससे बड़े जहाद के लिए चले। तो सहाबा इकराम रज़वानुल्लाह अजमईन कहने लगे कि या रसूलल्लाह, वहाँ तो हमें अपनी ज़िंदगी का नहीं पता था कि हमने वापस आना या नहीं, इससे बड़ा जहाद कौन सा है? आपने फरमाया जो अपने नफ्स के साथ जंग लड़े। ये एक मौसम की बहुत अच्छी बात मुझे याद आ गई। वो लिखते थे कि बात किरदार की होती है, मगर न मोहसिन कद में साया भी इंसान से बड़ा होता है। असल में इन्होंने अपना किरदार पेश किया, लोगों को इस्लाम की तरफ राग़िब किया। ये किसी मौलवी ने इस्लाम नहीं फैलाया, ये मौलवी की जागीर नहीं। लोग कहते हैं कि जी ये बहुत उलमाए इकराम ने मतलब इसमें पार्टिसिपेट किया। नहीं, इसमें औलिया इकराम ने बहुत ज़्यादा, और जोग दर जोग आए इस्लाम के लिए। आप देख लें, तारीख उठा के देख लें कि सिंध को फतह किया मोहम्मद बिन कासिम ने, और उनका आज तक उनका ये ऐसे हाथ बांध के वो पूछते हैं ना कि कैसे हैं आप, तो हाथ बांध के, वो हिंदुइज्म उनके आज तक दिलों में नहीं गया। लेकिन वहाँ पे जोग दर जोग औलिया इकराम आए। हज़रत सखी लाल शहबाज कलंदर आए। आपने वहाँ की धरती में जाके जगह जगह पे इस्लाम की दावतें दी और लोगों को मुसलमान किया, कायल किया। आज सिंध के अंदर हर चौक के अंदर जो झंडा लगा है ना, वो कलंदर पाक का लगा है। उसकी वजह क्या है कि मोहम्मद बिन कासिम ने जो है ना वो फतह किया था।
تو جناب کلندر کبریا نے ان کے دلوں کو منور کیا، ان کو اسلام کی روشنی سے منور کیا. تو لہذا یہ تو ان کے کہنے کی باتیں ہیں. یہ جہاد اکبر یہ لوگ کرتے ہیں، یہ اپنے نفس کے ساتھ جنگ لڑتے ہیں. انہوں نے کوئی اپنے محل نہیں بنائے، انہوں نے اپنی کوئی کوٹھیاں نہیں جاگیریں نہیں بنائی، اور یہ بیسک صرف فیم لینے کے لیے لوگ جو ہے نا وہ اولیاء اکرام کے متعلق غلط گفتگو کرتے ہیں کہ ہمیں فیم ملے، لوگوں کے سامنے ہم جائیں. کیونکہ جب بھی فیک کوئی باتیں ہوتی ہیں نا تو لوگ اس پہ تنقید کرتے ہیں، تنقید کی وجہ سے وہ بندہ اپ گریڈ ہوتا ہے، اس کو فیم مل جاتا ہے، فیم مشہور ہونے، ہاں وہ مشہور ہونے کا، اور کوئی سلسلہ نہیں، سب جھوٹ ہے. بالکل شاہ صاحب آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد جو ہے وہ صحابہ کرام آگے، صحابہ کرام کے بعد تابعین، تبع تابعین، ان کے بعد ایک اولیاء کرام کا سلسلہ چلا جو کہ آج تک ہمیں اس سلسلے سے یا اس کڑی سے ملا رہا ہے. یہ تو بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے. تو شاہ صاحب اس کے بارے میں تھوڑی سی روشنی ڈالے گا کہ مرزا جہلمی آج کل جو ہے نا بڑا سوشل میڈیا کے اوپر مشہور ہے کہ وہ کہتے ہیں جی بابے تو کوئی شے ہی نہیں ہے ہمارے لیے، ہم بابوں کو تو ایسے مانتے نہیں ہیں، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، وہ بابوں نے کچھ نہیں کیا، یہ بابے تو عام لوگ ہیں، یہ تو قبر میں ہیں تو اس کے بعد یہ کچھ کر نہیں سکتے. شاہ صاحب اس کے اوپر روشنی ڈالیے گا، یہ کیا کہنا چاہ رہا ہے؟ اصل میں میں نے پہلے بات کی تھی نا، فیم لینے کے لیے لوگ غلط حرکتیں کرتے ہیں کہ ہمیں فیم ملے، اور کوئی بات نہیں ہے. سب سے بڑی بات یہی ہے کہ انہوں نے اسلام کو پڑھا ہے لیکن اس پہ عمل نہیں کیا. بالکل ایسی ہے. پڑھا ہے، پڑھنے کا ابلیس کے پاس کتنا علم تھا، بہت بڑا علم تھا، لیکن وہ رائے راست سے ہٹ گیا. اسی طرح ہی حضرت سلطان العارفین فرماتے ہیں کہ ادب بہت بڑی چیز ہے. جب تک ادب نہیں ہوگا تو علم کا وہاں پہ کوئی فائدہ نہیں. آپ بڑی خوبصورت بات فرماتے ہیں کہ علم پڑھیا پر ادب نہ کیتا، کی لینا علم نو پڑھ کے ہو. بے شک. جب ہم با ادب نہیں ہوں گے تو سر اس کا کوئی فائدہ نہیں. وہ علم ناقص علم ہے، وہ کوئی ایسا علم نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں وہ ابلیس کا علم ہے، وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا علم نہیں ہے. کیونکہ ہم کو جو سکھایا گیا ہے وہ ادب سکھایا گیا. علم کا معنی ادب ہے. اگر ادب نہیں ہے تو پھر کسی سے جاہلانہ گفتگو کرنی بے فضول ہے. ہاں بالکل بے فضول ہے. بالکل آپ کی بات ہے. سر میں ان چیزوں کو ویسے ہی نہیں مانتا. مرزا جہلمی جو ہے وہ صرف اور صرف اپنے کچھ ویو لینے کے چکر میں کوئی نہ کوئی غلط باتیں کرتا ہے. وہی باتیں وہ پہلے کہہ چکا ہوتا ہے، اس کے بعد وہ کہتا ہے نہیں جی یہ تو بات ہی غلط ہے. ان کی تردید بھی خود ہی کر دیتے ہیں، اس کی تردید بھی خود کر دیتے ہیں. لہذا اولیاء اکرام جو ہے وہ ہمارے سروں کے تاج ہیں. آج اگر کوئی کہتا ہے جی یہ داتا صاحب میں وہ بم بلاسٹ ہوا تھا تو وہ کیوں نہیں مطلب داتا صاحب نے بچایا. پچھلے دنوں یہ بڑی گفتگو عام تھی کہ حضرت علی اجویری، داتا علی اجویری کے دربار اقدس کے پاس ہی بالکل ایک بم بلاسٹ ہوا تھا تو شہادتیں ہوئی تھی، وہ کیوں نہیں بچایا. تو میں کہتا ہوں خانہ خدا میں وہ شیطانوں کو کنکریاں مارتے ہوئے لوگ کئی لوگ مر جاتے ہیں، کئی طواف پہ مر جاتے ہیں بیچارے، تو اللہ ان کو کیوں نہیں بچاتا؟ وہ تو اللہ کے گھر میں ہے. یہ ناقص سی دلیلیں ہیں جو دلیل دے کے اگلے بندے کو کہے. آج کل جتنے تقریباً پڑھے لکھے ان پڑھ لوگ ہیں وہ ان کے اسٹوڈنٹ ہیں. ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی. سر کوئی اس میں نہیں مانیت کے اللہ کے جو بندے ہیں وہ نیک اور برگزیدہ بندے ہیں. ان کے متعلق اللہ رب العزت کی ذات پاک کھلے لفظوں میں کہتی ہے جنہوں نے میرے بندوں سے جنگ کی اس نے میرے ساتھ جنگ کی. تو اولیاء اکرام سے جنگ جو ہے نا وہ میں نہیں سمجھتا، میں اس پہ تنقید نہیں کرنا چاہتا، لیکن میرے حساب سے وہ غلط ہے. جی شاہ صاحب بالکل آپ نے بہت ہی اچھی بات کی. میں اس بات کے ساتھ کنکلوڈ کرنا چاہوں گا. شاہ صاحب نے جس طرح بات کی کہ یہ چیز جو ہے ہمیں بالکل مناسب نہیں لگتی کہ ایک بغیر استاد کے مرزا جہلمی بغیر کسی استاد کے پڑھا ہوا ہے، کوئی اس نے استاد نہیں پکڑا، اور وہ خود کافی بار جو ہے اپنی باتوں میں بتا چکا ہے کہ اس کے لیے استاد کی ضرورت نہیں ہے. استاد کے بغیر کوئی بھی علم آپ کا جو ہے وہ صحیح علم نہیں ہوتا. اس بات کے ساتھ ہی ہم آج کے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں.
آپ کا بہت شکریہ. اگر کوئی آپ کے ذہن میں سوال ہو تو لازمی ہمارے کمنٹ سیکشن میں پوچھیے گا. السلام علیکم.